दिलों से इसीलिए ये भी याद रखिएगा कि हुजूर के जिक्र की महफिल हर बंदा नहीं सजा सकता जिसे वहां से इज़न मिलता है। क्या बात है, सुभान अल्लाह। उन्हीं के जिक्र बड़े खुशबू फैलाता है।
کیفیت آ گرائی سے مبارکباد پیش کرتا ہوں اور سکھ سے کہتا ہوں جس محبت سے آپ سن رہے ہیں آپ سنتے رہے ہیں الحمدللہ یہ فقیر چشتی صبح تک پڑھتا ہوں لیکن آخری شعر وقت پورا ہو گیا ہے دیکھ جو آپ نے حکم کیا ہے اس کو جو رکھیے گا چلے دو شعر پڑھتے ہیں ایک شعر ماں کی شان ایک شعر اس کا پڑھیں گے ایک شعر راستے صاحب بتاتے ہیں آپ آتے ہیں پھر ایک شعر آخر سے پر ملوک پانچ منٹ پورے ہو جائیں گے